बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बात करेंगे सानिया मिर्ज़ा और शुएब मलिक के हवाले से। सानिया मिर्ज़ा ने खुला नहीं ली। आप ये सुनकर हैरान रह गए होंगे, बल्कि थोड़े से परेशान भी हुए होंगे, क्योंकि मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर मैं खुद भी, हम सब ये खबरें दे रहे हैं, लेकिन असल मामला कुछ और है। इसके हवाले से आगे चल के आपको बताऊंगा, और आपको बताऊंगा कि सानिया मिर्ज़ा ने खुला नहीं ली। दूसरी खबर, उमैर जसवाल कहाँ आराम से बैठ सकते थे, सना जावेद ने उनके साथ जो किया, जाहिर है उन्होंने उसका कोई ना कोई जवाब तो ज़रूर देना था। उन्होंने एक गेम डाली है, उन्होंने एक काम किया है। आज की इस वीडियो में वो काम भी आपके साथ शेयर करेंगे, और साथ साथ कुछ और हंगामा खेज चीज़ें हैं जो इन दोनों की शादी को लेकर हो रही हैं। इन सारी चीज़ों की, इन सारी डेवलपमेंट्स की आज की इस वीडियो में तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान के एक सहाफ़ी ने इस हवाले से कुछ इंकशाफात किए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और ये सारा मामला जो सना मिर्ज़ा और शुएब मलिक की तलाक को लेकर, और सानिया मिर्ज़ा और शुएब मलिक की तलाक को लेकर, और सना जावेद और शुएब मलिक की जो है शादी को लेकर हो रही हैं, इन सारे डेवलपमेंट से आज आपको आगाह करेंगे। बहुत ही हैरान कुन चीज़ें मुझे भी सुनने को मिली है, जो मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है। तो आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, और अपना फीडबैक जो है वो अपने कमेंट्स की सूरत में या जो है मेरे मुझे मैसेजेस की सूरत में ज़रूर दिया करें। किसी ने एक शेर पढ़ा कि जाने क्यों कोई और हमारा नहीं होता, जाने क्यों कोई और हमारा नहीं होता, अब एक मोहब्बत से गुजारा नहीं होता। ये शुएब मलिक के हवाले से किसी ने कहा है कि जी शुएब मलिक साहब जो है, सानिया ये ख्याल करती है, सानिया ये सोचती है कि शुएब मलिक साहब जो है, उनका एक मोहब्बत से गुजारा नहीं होता, एक के बाद दूसरी और दूसरी के बाद तीसरी की जो है वो तगदो में हमेशा रहते हैं। अब ये बातें जो है, ये एक सीनियर सहाफ़ी ने की हैं, और उन्होंने बाकायदा तौर पे ये अपने प्रोग्राम में, वो एक टीवी चैनल के ऊपर अपना प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने अपने प्रोग्राम में जो है वाज़े तौर पे बताया है कि जी जो उमैर जसवाल साहब हैं, वो खुला वाली बात आगे चल के आपको बताता हूँ कि सानिया ने खुला नहीं ली, बहुत बड़ी खबर है। मैं आगे चल के, थोड़ा-सा आप इंतज़ार कर लें, आगे चल के आपको ज़रूर बताता हूँ। उमैर जसवाल जो है, उन्होंने जब उनको ये सारा मामला हो गया, सना और शुएब की शादी हो गई, अनाउंसमेंट हो गई, सब कुछ हो गया। एक्चुअली उमैर जो है वो सना को तलाक देना नहीं चाहते थे, लेकिन खबरें ये आ रही हैं कि सना जावेद ने बाकायदा तौर पे, क्योंकि शुएब से उसका राब्ता था, शुएब से उसकी बातचीत थी, मेल मुलाकात थी, शुएब से वो शादी करना चाहती थी, लेकिन उमैर जसवाल उसको तलाक नहीं देना चाहता था। और बाकायदा तौर पे ये खबरें सामने आई हैं कि ये तलाक ज़बरदस्ती करवाई गई है। जब सना ने जब उमैर को बताया कि वो उससे तलाक लेना चाहती है, तो उसको बहुत बड़ा धचका लगा, और वो अभी तक शॉक में है। लेकिन जब ये खबरें, सारा कुछ हो गया, और अब शादी हो गई है, ज़ाहिर है तलाक भी हो गई, तलाक के बाद शादी भी होगी, तो अब उमैर जसवाल ने सानिया मिर्ज़ा को कॉल की है। बताया यही जा रहा है, ये सीनियर सहाफ़ी ने, दुनिया टीवी पे अपना प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने ये चीज़ बताई है कि जी उमैर ने जो है वो, क्योंकि उमैर के बॉलीवुड की इंडस्ट्री के साथ जो है वहाँ पे जितने भी अदाकार हैं, उनके साथ उनकी अच्छी सलाम दुआ है, तो उनके पास सानिया का नंबर था। एक बात मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूँ कि उमैर जसवाल का जो अपना नंबर है, वो भी बंद मिल रहा है। उनका वो नंबर ऑन नहीं है, मेबी इसी वजह से कि शायद जो है लोग उनसे राब्ता करें और इस हवाले से मज़ीद पूछें, या टीवी चैनल्स राब्ता करते हैं जैसे भी, तो उनका नंबर बंद है। ठीक है, तो उन्होंने जी सानिया मिर्ज़ा से राब्ता किया है, और सानिया मिर्ज़ा से उनकी अच्छी खासी जो है लंबी बातचीत हुई है, और इन दोनों ने एक दूसरे का गम बाँटा है, ज़ाहिरी बात है। उधर से सना जावेद ने जो है वो उमैर के साथ की है, और उधर से शुएब मलिक ने सानिया के साथ की, तो इन दोनों की आपस में बात हुई है। अब इस बातचीत में क्या हुआ है? बातचीत में ये हुआ है कि जी उन्होंने अफ़सोस का इज़हार किया है उमैर जसवाल ने, और सानिया मिर्ज़ा जो है, उन्होंने भी जो है उमैर जसवाल के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार किया है, और उनसे कहा है कि जी ज़ाहिर है दोनों के आपस में इसी हवाले से बात हुई है, जो शुएब और सानिया के ताल्लुकात से उनको लेकर। अब जो है ये सीनियर सहाफ़ी ये कहती हैं कि जी उमैर जसवाल ने अपना नंबर बंद किया, और वो कहते हैं कि जी सानिया को कॉल की, और जो फ़ासले बनाने में किरदार था, वो शुएब का था, ये पता चला है। और उसके बाद जो है सना जावेद के भी उन्होंने ये बताया, सहाफ़ी ने, सीनियर सहाफ़ी ने, कि जी सना जावेद के नंबर भी बंद हैं, और सानिया मिर्ज़ा की तरफ से एक आखिरी कोशिश की गई कि अपनी जो रिश्ता है उसको बचाया जाए, और उसकी वजह से उसने सारी फ़ैमिली को दुबई बुलाया, शुएब की फ़ैमिली को, और शुएब मलिक के सारे ख़ानदान जो है
وہ دبئی بھی گیا، لیکن ظاہر ہے وہ ثانیہ مرزا کو پسند کرتے تھے وہ لوگ جو شعیب کے خاندان والے، اور آج بھی طلاق کے باوجود وہ اس رشتے کو قائم رکھے ہوئے ہیں اور وہ ثانیہ سے رابطے میں ہوتے ہیں۔ بہرحال جی، ایک تو یہ عمیر جسوال صاحب نے اب ثانیہ مرزا سے بات کی ہے اور اس معاملے کو لے کر آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اور آنے والے دن آپ کو مزید خبریں سننے کو ملیں گی ثنا جاوید اور شعیب ملک کے حوالے سے، کیونکہ یہ مل کے بھی کوئی نہ کوئی کام کر سکتے ہیں۔ اب میں آتا ہوں اس معاملے کی طرف کہ جی جو ہے طلاق والا، اچھا خبریں آپ بھی آپ کو دے رہے ہیں، سب سن رہے ہیں، اور یہ بات باقی واضح ہو گئی ہے۔ ایک چیز سامنے آئی تھی کہ سب سے پہلے جو ثانیہ مرزا کے والد ہیں عمران مرزا، انہوں نے یہ اناؤنس کیا تھا کہ جی میری بیٹی نے خلا کا حق استعمال کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے جو ثانیہ کی بہن ہے جو اپنا یوٹیوب چینل بھی ہے جن کا، انہوں نے بھی یہ بتایا تھا کہ میری بہن نے خلا لی ہے۔ لیکن اب یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ جی یہ ان کے اختلافات ضرور تھے، لیکن ثانیہ مرزا جو ہے وہ طلاق نہیں چاہتی تھی اور اس رشتے کو قائم رکھنا چاہتی تھی، لیکن جو ہے ظاہر ہے یہ معاملہ جب نہ بن سکا تو پھر طلاق ہو گئی۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ خلا کے پروسیس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ جی خلا کا ایک پروسیس ہوتا ہے، اگر وہ ہو تو ظاہر ہے لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے، اس کے لیے آپ کو کورٹس جانا پڑتا ہے، ججز وہاں پہ ایک پورا پروسیجر پورا کرتے ہیں، خاتون کو پوچھتے ہیں، ججز کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ان دونوں کو جو بھی خلا کے لیے خاتون اپلائی کرتی ہے اس کو اور اس کے ہسبینڈ کو الگ سے بٹھاتے ہیں، انہیں کہتے ہیں سوچنے کا اور ایک اور موقع دیتے ہیں، اور یہ سارا پورا پروسیس فالو کرنا پڑتا ہے۔ لیکن کیونکہ یہ پروسیس کبھی کسی ٹی وی چینل پہ کسی خبر میں، چینل والے آپ کو پتہ ہے عام لوگ جو ہیں وہ اکثر و بیشتر کورٹس میں بھی رپورٹر موجود ہوتے ہیں، ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں انہی خبروں کی تلاش میں، لیکن کیونکہ کسی چینل پہ کسی سوشل میڈیا پہ اس قسم کی کوئی خبر نہیں آئی تھی کہ جی یہ کوئی خلا کا کیس چل رہا ہے یا خلا کا دعویٰ دائر کیا گیا ہے باقاعدہ ثانیہ مرزا کی طرف سے، تو اس وجہ سے جو ہے یہ بات کی جا رہی ہے یا یہ خبر دی جا رہی ہے کہ یہ خلا نہیں ہوئی بلکہ یہ ایک طلاق ہوئی ہے، اور طلاق جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ شعیب نے دی ہے، یہ خلا والا پروسیس فالو نہیں کیا گیا، الگ ہو گئے، اختلافات تھے، سارا معاملہ ہو گیا۔ بڑھیا کہ وہ جو لفظ یوز کیا جا رہی ہے، ٹرم یوز کی جا رہی ہے خلا والی، وہ خلا نہیں ہے، ثانیہ نے خلا نہیں لی ہے بلکہ شعیب نے خود سے طلاق دی ہے، تو یہ طلاق ہے، خلا نہیں۔ تو اس کو ذرا میں کلیئر کرنا چاہ رہا تھا، وہ بات یہ تھی۔ اچھا اس کے بعد جی بتایا یہ جا رہا ہے کہ جی کوشش تھی اس رشتے کو بچانے کے لیے، جو کچھ شرائط رکھی گئی تھی ثانیہ مرزا کی طرف سے وہ بہت زیادہ سخت تھی، اور وہ سخت شرائط شعیب ملک کے لیے قابل قبول نہیں تھی، اور اس میں سے ایک شرط جو ہے وہ یہ ایک دفعہ پھر شعر آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، وہی والی ہے کہ جی آپ خواتین سے زیادہ ملیں گے نہیں اور خواتین سے تعلق نہیں رکھیں گے، لیکن شعیب جو ہے وہ یہ سوچتے تھے کہ جانے کیوں کوئی اور ہمارا نہیں ہوتا، اب ایک محبت سے گزارا نہیں ہوتا۔ تو شعیب ملک صاحب جو ہے وہ ملتے تھے، اور ثانیہ کو بھی جو عمیر جسوال اور ان کی فون کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، ظاہر ہے انہوں نے آپس میں بات کی ہے، اتنا ضرور ہے کہ بات ہوئی ہے، یہ کنفرم کر رہے ہیں جو جہاں کے صحافی دوست ہیں جو کور کرتے ہیں ان کو، اپنا ایکٹرز وغیرہ کو، اور جو ہمارے صحافی دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمیر جسوال اور ثنا مرزا کی آپس میں بات ہوئی ہے، لیکن اس میں بیچ میں جو ہے یہ والی جو بات ہے کہ جی آگے کے کیا معاملات ہیں اس کے حوالے سے ابھی تک جو ہے وہ خبریں آ رہی ہے، کنفرم نہیں ہو رہی ہیں، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی ہوا ہے، لیکن بات لمبی ہوئی ہے تو ظاہر ہے صرف نیک خواہشات کا تو اظہار نہیں ہوا ہوگا، باقی بھی بہت ساری باتیں ہوئی ہوں گی، اور یقینی طور پہ مجھے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو عمیر جسوال نے ثنا کے حوالے سے اور شعیب کے حوالے سے، اور ثانیہ نے بھی ثنا اور شعیب کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ بہت ساری چیزیں یقیناً شیئر کی ہوں گی، اور انہوں نے ایک دوسرے کو ان کی جو ہے معاملات کے حوالے سے بتایا ہوگا، تو شاید ایک دوسرے سن کے حیران اس لیے رہ گئے ہوں گے کہ پہلے بندے کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن جب اصل چیز پتہ چلتی ہے تو وہ حیران پریشان ہو جاتا ہے۔ تو یہ معاملہ سامنے آیا، ایک عمیر کی جو ہے ثنا مرزا کو کال یہاں پہ پاکستان میں صحافیوں کا باقاعدہ طور پہ یہ کنفرم کرنا کہ جی یہ لوگ جو ہے اس طرح معاملہ ہے۔ ایک چیز انہوں نے اور بھی کی، سینئر صحافی نے نیچے لکھی ہوئی تھی میرے سامنے، اب یہ میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ جی ثانیہ کا خیال تھا کہ جی جو شعیب کی ماں اور بہنیں ہیں وہ اس رشتے کو بچا لیں گے، لیکن ایسا وہ نہیں کر پائے، اور شعیب ملک جو ہے انہوں نے بھی جو ثنا سے شادی ہے اس سے پہلے فیملی میں سے نہ کسی سے رابطہ کیا تھا، اور نہ اب رابطہ ہے اس کا، اور نہ ہی انہوں نے فیملی والوں کو بلایا تھا، اور نہ فیملی والے اس شادی پہ گئے، بلکہ الٹا وہ اس شادی سے ناراض ہیں۔ تو یہ چیزیں تھیں، ڈیولپمنٹ ہے، آگے آنے والے دنوں میں اور مزید اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ کچھ اور چیزیں بھی سامنے آئی ہیں
جن کے حوالے سے ثانیہ کا ایک انٹرویو بھی ہے، اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ تو آپ اپنی دعاؤں میں جی ہمیں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔